بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ناظرین. 20 جون کی ویڈیو ہے اور شاہ محمد کا ڈیرہ ہے ہارون آباد سٹی سے. بڑا نام اور جانا پہچانا نام, نام بھی بڑے کام بھی بڑے. 3 کارگو آج کی ڈیٹ میں دکھا رہا ہوں. میں وہ کارگو دکھاتا ہوں جس کے اندر کوئی جانور زیادہ ہوتے ہیں, یا پھر 3-4 کارگو جب اکٹھی ایک دن نکلتی ہیں تو پھر آپ کو ویڈیو دکھا دیتے ہیں. ادروائز 1-2 جانوروں کی کارگو دکھاتے ہی نہیں ہیں. ڈیلی بیس پہ الحمدللہ ان کا مال سیل ہو رہا ہے. سب سے پہلے تینوں دوستوں کا شکریہ ادا کرتے ہیں کہ جنہوں نے اعتماد کیا ہے سپر ٹی وی کی آواز پر, شاہ محمد کی آواز پر, شاہ محمد کی ٹیم پر اعتماد کیا ہے. ڈیرا اسماعیل خان, ڈیرا غازی خان کی سائڈ پہ یہ کارگو گئی ہے. اللہ پاک آپ کا شوق سلامت کرے, اللہ پاک آپ کے کاروبار میں دن دگنی رات چوگنی برکتیں عزتیں عطا فرمائے. بڑی ہیوی گائیاں تھیں جو خریدی ہیں, ان میں ایک گائے تو برہمن تھی گائے, یہ 2-3 دن پہلے لگائی تھی سپر ٹی وی پہ, تو انہوں نے آن لائن ڈیل کی ہے. یہ 4-5 جانور انہوں نے خریدے ہیں, ماشاءاللہ آؤٹ کلاس کلیکشن ہے. ڈیرا اسماعیل, ڈیرا غازی خان کے علاقے میں وہ کارگو کی گئی ہے. دوسرے نمبر پہ یہ کارگو ہری پور ہزارہ گئی ہے. ہری پور ہزارہ بڑی دور ہے یہاں سے, اور بڑا شکریہ ادا کرتے ہیں ہم کہ بندے نے اعتماد کیا, اتنی دور سے پیسے بھیجے ہیں. جانور کو ویڈیو کال پہ چیک کیا ہے, چوائیاں چیک کی ہیں, صرف ہماری آواز پہ انہوں نے ٹرسٹ کیا ہے. اور انشاءاللہ شاہ محمد پورا بھی اتر رہے ہیں, اپنے کہے پہ پورا بھی اتر رہے ہیں. اسی لیے یہ مال اسی طرح بک رہا ہے آن لائن. بڑے لوگ فراڈ بھی کرتے ہیں, بڑا لوگ دھوکے دیتے ہیں, بڑا کرتے ہیں, لیکن شاہ محمد نے ایک کام کیا ہے کہ اپنا نام بنایا ہے, اپنے نام پہ انہوں نے خرچ کیا ہے, اس کو مینٹین رکھا ہے. شاہ محمد کا نام اور مال ٹکٹوں کی طرح بکتا ہے ماشاءاللہ. بڑی پیاری کلیکشن ہے جو بچھڑے آپ دیکھ رہے ہیں. اللہ پاک آپ کا شوق سلامت کرے جی. ہری پور ہزارہ سے دوست ہیں جنہوں نے یہ خریداری کی ہے. تیسرے نمبر پہ یہ آ گیا, یہ سندھ سانگڑ کے اندر یہ علاقہ ہے جہاں پر یہ کارگو گئی ہے. آگے آ رہی ہے وہ میں آپ کو دکھاتا ہوں. سندھ سانگڑ میں تیسری کارگو گئی ہے شاہ محمد کی. باقی کوئی بھی دوست انٹرسٹڈ ہو, پورے پاکستان میں اسی طرح شاہ محمد کا مال جا رہا ہے. یہ ہے سندھ کی کارگو, بڑا پیارے جانور آپ دیکھ سکتے ہیں ماشاءاللہ. بچے بڑے خوبصورت ہیں گائے کے, گائے بھی بڑی تگڑی ہے. اللہ پاک جی آپ کا شوق سلامت کرے, مہنگا شوق ہے. اللہ کرے کہ جن دوستوں نے یہ مال لیا ہے ان میں دن دگنی رات چوگنی اضافہ ہو, برکتیں ہوں, اللہ پاک آپ کا کاروبار بڑھائے. یہ ہماری دعا ہے. انشاءاللہ بار بار آپ لوگ ہمارے سے رابطہ بھی کریں گے, شاہ محمد سے رابطہ کریں گے, ان کی پوری ٹیم سے رابطہ کریں گے. جو بھی بندہ انٹرسٹڈ ہو, گائے خریدنی ہو, بچھڑا خریدنا ہو, شاہ محمد سے رابطہ کریں. نمبر یہی ہے 02716, ایک ہی نمبر ہے شاہ محمد کا, یہی ان کا نمبر ہے, ہر وقت چلتا ہے. آپ اپنی ان کو بتا دیں کہ آپ کو ضرورت کس قسم کی جانور کی ہے, انشاءاللہ ان سے آپ کو جانور مل جائے گا. بچھڑے بھی ہیں, گائیاں بھی ہیں. باقی ویڈیو اچھی لگے لائک بھی کرنی ہے آپ نے, کمنٹ بھی کرنا ہے, اور دوستوں کے ساتھ شیئر لازمی.